बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन कराम, आपका मेज़बान आमिर शहज़ाद सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाज़िर और अपने देखने वालों को सलाम पेश करता है। नाज़रीन कराम, 21 रमज़ान मुबारक आज, जो कि आज है 21 रमज़ान मुबारक, शहादत हज़रत अली अलैहिस्सलाम शेर खुदा से मंसूब यह दिन कि जिस दिन कूफा की मस्जिद में सहरी के बाद हज़रत अली अलैहिस्सलाम सजदा की हालत में इब्नुल मुल्जिम की जहर आलूद तलवार का शिकार हुए और दो दिन ज़ख्मी रहने के बाद इस जहान फ़ानी से सच्चे जहान की जानिब कूच कर गए। आज के दिन की मुनासबत से अपने स्टूडियोज़ में हमने एक मुफक्कर इस्लाम जो मजहबी स्कॉलर हैं, मशहूर व मारूफ शख्सियत अलामा सैयद मुजाहिद अब्बास गर्देज़ी साहब को मदऊ किया है और हम चलते हैं उनकी जानिब, उन्हीं से बातचीत करेंगे और उन्हीं की बातचीत आप तक पहुँचाएँगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला अली वो ज़ात हैं कि जिनके बारे में शायर ने उनकी तारीख़ी ज़िंदगी को और सीरत को दो जुमलों में क़ैद किया है और उसको जमा करने के हवाले से बड़ी खूबसूरत बात की। शायर कहता है, कसरा मुयस्सर नशुद इन सआदत सुभान अल्लाह, काबा विलादत पे मस्जिद शहादत। इमाम अली अलैहिस्सलाम की विलादत काबे के अंदर हुई और ये फजीलत किसी और शख्स को तारीख़ इस्लाम में किसी और को नहीं मिली। इस फजीलत पर मैं चाहूँगा कि आप थोड़ी सी रोशनी डालिए। बिल्कुल, देखिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ख़ातमुन्नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और फिर ता क़याम क़यामत, अल्लाह ने अपने प्यारे हबीब के इस चचाजाद भाई को ये फजीलत अता फरमाई है कि आपको खाने काबा में विलादत की यह सआदत मिली है। 30 आमुल फील 13 रजबुल मुरजब का वो दिन था कि जब आपकी खाने काबा में विलादत हुई। आम तौर पे जो बच्चे होते हैं वो कहीं अस्पतालों में या पुराने वक्तों में दाइयों के पास पैदा हुआ करते थे, लेकिन ये एक इनफरादी नौइयत का वाकया है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम की जो विलादत बासआदत है वो खाने काबा में हुई। गोया अल्लाह की ज़ात हज़रत अली को एक वो मकाम देना चाहती थी कि जो मकाम मकाम इनफरादियत है, क्योंकि आपका नाम अली है और अली का आप अगर उर्दू में तर्जुमा करें तो उस तर्जुमे को हम बुलंदी की तरफ लेकर जाते हैं, यानी साहिब बुलंदी, बुलंदी वाला। तो गोया खाने काबा से लेकर मस्जिद तक का जो सफ़र है 63 साल ज़िंदगी का, वो बुलंदी से बुलंदी की तरफ है। हम आम तौर पर किसी अस्पताल में या किसी दाई के यहाँ या किसी ऐसी जगह पे पैदा होते हैं, लेकिन हमारा जो सफ़र है वो कब्र पे जाके ख़त्म होता है और हम पता नहीं कहाँ पर इंतकाल करें या कैसे फौत हो जाए, लेकिन अल्लाह ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम को ये मकाम अता किया। उन्होंने मस्जिद से यानी खाने काबा से मस्जिद तक का जो सफ़र किया है उसमें ख़ास इनफरादियत पाई जाती है। अच्छा, एक सवाल और मैं आपसे करना चाहूँगा कि बड़े बासआदत शख्सियत हैं हज़रत अली अलैहिस्सलाम, आपकी परवरिश नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में हुई और हम जब देखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम की परवरिश होती है तो वो क्या नमूना हमारे सामने बनकर आते हैं, हमारे लिए एक मिसाल बनकर आते हैं। इस हवाले से आपसे सवाल ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों परवरिश पाने के बाद तारीख़ इस्लाम के ऊपर हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शख्सियत के क्या किरदार सख्त होते हैं? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जैसा कि हम सब जानते हैं कि उनकी जब विलादत हुई तो आपके वालिद बुजुर्गवार का विलादत से दो महीने पहले इंतकाल हो गया था। तो हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश हज़रत अबू तालिब जो वालिद हैं मौला अली के, उन्होंने की। तो जब मौला अली की विलादत बासआदत हुई तो पहले दिन से ही आपने मौला अली को गोद ले लिया और जब आंख खोली पहली निगाह हज़रत अली की जो इस दुनिया में किसी चीज़ पर गई है तो वो चेहरा रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और तारीख इस बात की गवाह है कि आपने हज़रत अली अलैहिस्सलाम की परवरिश खुद अपने ज़िम्मा ली,
اور بچپن سے لے کر جب تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وصال کا حق نہیں کیا یا پردہ اس دنیا سے نہیں فرمایا، آپ کا مولا علی کے ساتھ ایک گہرا تعلق ربط جسمانی و روحانی ہمیشہ سے رہا، اور وہ تعلق یہ نہیں کہ کسی خاص نوعیت کا تھا بلکہ اس کے اندر علم بھی پہنچایا جا رہا تھا، شجاعت بھی پہنچائی جا رہی تھی اور سخاوت کی تعلیم بھی دی جا رہی تھی۔ میں یہاں پر مختصر یہ کہنا چاہوں گا کہ نہج البلاغہ میں خود مولا علی علیہ السلام نے یہ فرمایا ہے کہ مجھے اللہ کے رسول نے ایسے تعلیم دی ہے، زقنی رسول اللہ زقن زقا، کہ جیسے کوئی پرندہ اپنے بچے کو دانہ دیتا ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں کرتا، جیسے دانہ اٹھا کر لاتا ہے ویسے ہی وہ دانہ اپنے بچے کے منہ میں ڈالتا ہے۔ یعنی جو علم اللہ نے اپنے رسول کو عطا فرمایا ہے وہی علم رسول اللہ نے مولا علی علیہ السلام کو عطا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی علیہ السلام کی کچھ امتیازی صفات کی بدولت ان سے بہت پیار کرتے تھے اور برملا اس کا اظہار کیا کرتے تھے۔ مثلا جیسے انہوں نے کہا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہیں، یہ فضیلت کسی اور کو نصیب نہیں ہوئی۔ تو آپ اس کے اوپر تھوڑا روشنی ڈالیے کہ علم کا شہر ہونا کیا معنی رکھتا ہے اور اس کا علم کے شہر کا دروازہ ہونا کیا معنی رکھتا ہے۔ خوبصورت آپ نے بات کا حوالہ دیا ہے علم کا۔ دیکھیے علم وہ فضیلت ہے مولا علی کی، سخاوت بھی آپ کی فضیلت، شجاعت بھی آپ کی فضیلت، لیکن آپ نے کبھی سخاوت پہ فخر نہیں کیا، شجاعت پہ فخر نہیں کیا، فرمایا کہ اپنے علم کے اوپر فخر فرمایا کہ مجھے رسول اللہ نے علم عطا فرمایا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابها، اور جسے علم چاہیے وہ باب مدینۃ العلم پر آ جائے۔ اور مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ملتا ہے کہ آپ نے متعدد مقامات پر فرمایا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، کہ مجھ سے جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھو۔ تاریخ میں نہیں ملتا کہ کسی ایسے عالم نے کبھی یہ دعویٰ کیا ہو کہ جو پوچھنا ہو پوچھو۔ آج ڈاکٹر ہے وہ اسپیشلسٹ ہے، کوئی آئی اسپیشلسٹ ہے، کوئی کسی حوالے سے اسپیشلسٹ ہے، اگر کوئی آئی اسپیشلسٹ ہے اس کو اگر آپ ہاتھ کے درد کا جا کر بتائیں گے وہ ہینڈز اپ ہو جاتا ہے، نہیں بات نہیں کرتا۔ آپ آنکھ کی بات کریں تو اسپیشلائزیشن کی طرف دنیا جا رہی ہے، لیکن اللہ نے جو علم اللہ کے رسول کو عطا فرمائے وہی علم جب آگے ٹرانسفر ہوا، جیسا کہ نہج البلاغہ میں مولا علی نے فرمایا کہ مجھے رسول اللہ نے 1000 باب علم کے عطا فرمائے اور میں نے اس ہر ایک باب میں سے 1000 باب خود اخذ کیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی کہنا ہے کہ علی تم میں سے، یعنی اس وقت جو لوگ موجود تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا اٹھا کرتے تھے، تم سب میں بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب فیصلہ ایک امانت ہوتا ہے اور نبی اکرم کا یہ کہنا یہ بہت معنی رکھتا ہے، خود ایک دلیل ہے، سند ہے۔ مگر میں چاہوں گا کہ آپ تاریخ کی روشنی میں، علم کی روشنی میں اس بات سے ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیں کہ بہتر فیصلہ کرنا اور بہتر فیصلہ کرنے والا کیا ہوتا ہے۔ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی کا جو دعویٰ تھا اس کے تحت یہ بات بھی آتی ہے کہ مولا علی نے فرمایا لو سددت لی الوسادہ، اگر میرے لیے مسند قضاوت بچھا دی جائے۔ تو آپ کا صرف قرآن پر عبور نہیں تھا کہ آپ صرف قرآن کو جانتے ہو، نہیں، فرمایا لو سددت لی الوسادہ، اگر میرے لیے مسند قضاوت بچھا دی جائے اور علی اس مسند قضاوت پہ بیٹھ جائے، تورات والے، زبور والے، انجیل والے، قرآن والے فیصلہ کروانے کے لیے آئے تو علی ایسا فیصلہ کرے گا کہ تورات والوں کا فیصلہ تورات والوں کے کتاب سے، زبور والوں کا زبور کی کتاب سے، انجیل والوں کا انجیل کی کتاب سے۔ یہاں سے ایک میسج جا رہا ہے، وہ میسج کیا ہے کہ ہمیں کسی کی جو کتاب ہے اس کو یہ سمجھ کر نہیں چھوڑ دینا چاہیے، یہ تو ان کی کتاب ہے۔ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت بتلا رہی ہے کہ ہمیں علم حاصل کرنا ہے، اور علم چاہے قرآن کا علم ہو یا تورات کا علم ہو، علم کو ضرور حاصل کرنا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ املال صاحب، حضرت علی علیہ السلام کی شجاعت اور بہادری کا ذکر اس سے پہلے بھی آیا اور اب تو میں چاہ رہا ہوں کہ آپ تھوڑا سا اس حوالے سے اس پہ روشنی ڈالیے کہ وہ جو عبد الود کا ذکر ہے یا اور بھی تاریخی جنگیں، حضرت علی علیہ السلام نے 83 جنگیں لڑی ہیں تاریخ اسلام کے لیے، اسلام کے لیے 83 جنگیں، جن میں بذات خود وہ شریک ہوئے ہیں۔ آپ کی شجاعت، آپ کی بہادری اسلام کے لیے وقف تھی، اور میں چاہوں گا کہ آپ اس حوالے سے ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کو تھوڑا سا آپ بیان فرمائیے۔ کہاں بہادری کی تاریخ
حضرت علی کی بہت طویل ہے، بہت اس قدر زیادہ ہے کہ اسے ایک پروگرام میں تو ہم جب نہیں کر سکتے، سمیٹ نہیں سکتے کے ساتھ میں یہ کہوں گا، جنگ خندق آپ کی شجاعت کی تاریخ کا سنہرا باب ہے، سبحان اللہ، اور عمر ابن عبدود کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ اکیلا 1000 جنگجوؤں سے لڑ سکتا تھا، اور کفار و مشرکین مکہ نے 1 سال تک اس کی منتیں کی تھیں کہ آؤ اور ہماری طرف سے جنگ کرو، جب وہ جنگ میں پہنچا تو وہاں آیا اور مبارز طلب ہی کی کہ کوئی ہے میری طرف آئے، تو مولا علی علیہ السلام بلند ہوئے، اللہ کے رسول نے یہ فرمایا، حالانکہ آپ اخلاق انکل علی خلق عظیم، اللہ کے رسول خلق عظیم کے مالک ہیں، لیکن تاریخ بتلاتی ہے کہ عمر ابن عبدود کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا من لحاظ القلب، کون ہے جو اس قلب کی، اب قلب کا ترجمہ میرا من لحاظ القلب، کون ہے جو اس قلب کا زبان بدلی کرے، تو مولا علی علیہ السلام گئے، آپ نے اپنا امامہ پہنایا، تلوار عطا فرمائی، تلوار حوائل کی، آپ گئے اور وہ طویل جنگ ہے، انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو عرض کروں گا، تو آپ نے اس کا سر کاٹنا چاہا اس کے سینے پر بیٹھ کر، تو علی علیہ السلام کی شجاعت میں بھی حلم ہے کہ اس نے گستاخی کی اور لعاب جو ہے مولا کے چہرے کی جانب پھینکا، تو مولا اتر آئے، اصحاب نے فوراً آئے اللہ کے رسول کے پاس، یا رسول اللہ کہ یہ آپ حضرت علی کو سمجھائیے کہ دشمن کو زیر کر لیا، جیتی پوزیشن میں اتر آئے نیچے، یہ تو بڑا مشکل ہے، آپ دوبارہ پتہ نہیں زیر کر پائے یا نہ کر پائے، اللہ کے رسول نے فرمایا اے میرے اصحاب آپ بھی دیکھیے ہم بھی دیکھتے ہیں، تو تھوڑی دیر کے بعد آپ نے دوبارہ اسے زیر کیا اور اس کے سر کو کاٹا، اور کاٹ کر جب واپس آئے اللہ کے رسول نے وہی سوال دہرایا کہ اے علی آج آپ نے عجیب معاملہ کیا، دشمن کو نیچے زیر کرنے کے بعد آپ نے سر کاٹنے کے بجائے اتر آئے، وجہ کیا تھی؟ تو اللہ کے رسول کے سوال کے جواب میں مولا علی فرمانے لگے یا رسول اللہ میں اللہ کے لیے جنگ کر رہا تھا، اس نے جب میری طرف گستاخی کی لعاب پھینکا، تو اب اللہ کے لیے کی جانے والی جنگ میں میرا ذاتی غصہ شامل، میری طرف بڑھ رہی تھی، میری ذات کی جانب، ذات کی طرف آ رہی تھی، میں اللہ کی عبادت میں، کیا لہمیت ہے، کیا حکمت ہے، اپنی ذات کو شامل نہیں کرنا چاہتا، اگر اس وقت وہ وار کرتے تو وہ اپنی ذات کا وار ہو جاتا، چونکہ لڑائی خدا کے لیے بہت بڑا درس ہے کہ ہم نے اپنی ذات کو آگے نہیں لانا، ہم نے سوچنا ہے کہ انسانیت کو کیسے ہم پروموٹ کر سکتے ہیں، یہ دیکھیے علی مولا نے کبھی بھی خود سے تلوار نہیں اٹھائی، جب بھی تلوار اٹھائی ہے تو دشمن کے تلوار کے جواب میں اٹھائی ہے۔ اس حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ جہاں آپ نے فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابہا، وہاں ایک اور حدیث ملتی ہے انا دار الحکمت و علی بابہا، میں حکمت کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، تو ظاہر ہے جہاں پر فیصلہ ہوتا ہے نا، فیصلہ سازی وہ موضوع ہے یا وہ مرحلہ ہے کہ فیصلہ کرنے والا ہر عام آدمی نہیں ہو سکتا، فیصلہ کرنے والے کی شرائط میں سے سب سے اہم ترین شرط یہ ہے کہ اسے حکیم ہونا چاہیے، وہ کسی کو فیور نہ دے رہا ہو، مجرم کو فیور نہ دے رہا ہو، ظلم کرنے والے کو فیور نہ دے رہا ہو، یہ نہیں کہ وہ مظلوم کو فیور دے، فیور نہیں کرے، انصاف پر مبنی فیصلہ کرے، تو مولا علی علیہ السلام کے حوالے سے اللہ کے رسول کا جو یہ فرمانا ہے کہ علی تم میں سے سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے، سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے جو حکمت لی ہے، ہر ایک انسان کا کوئی نہ کوئی استاد ہوتا ہے زندگی میں، چاہے اس کی ذاتی زندگی ہو، پروفیشنل زندگی ہو، اسٹوڈنٹ لائف ہو، یا کسی اور حوالے سے کوئی نہ کوئی استاد ہوتا ہے، تو تاریخ بتلاتی ہے کہ مولا علی کا اللہ کے رسول کے علاوہ کوئی استاد ہے ہی نہیں، تو ظاہر ہے جس کا استاد دار المدینہ ہو، مدینہ حکمت کا شہر ہو، تو ظاہر ہے اس کے حکمت کا اندازہ کتنا ہوگا کہ جو باب مدینہ العلم بھی ہے اور باب دار الحکمت بھی ہے۔ سبحان اللہ۔ اچھا مولانا صاحب، یہ قبائل کا بڑا
جو ہے وہاں ذکر اذکار ہوتا تھا اس دور میں, جس زمانے میں, جس دور کی ہم بات کر رہے ہیں. آپ کا جو تعلق ہے وہ عرب کے انتہائی برگزیدہ اور احترام سے مانے جانے والے بنی ہاشم کے قبیلے سے ہے. بنی ہاشم کا قبیلہ جو ہے وہ برگزیدہ ہستیوں کا قبیلہ ٹھہرتا ہے, تو یہ جو قبیلوں کا تعلق ہے, جو واسطہ ہے, اس کو تاریخ نے کس انداز میں دیکھا ہے؟ اللہ نے بھی قرآن میں قبائل کا ذکر کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, وجعلناکم قبائلا وشعوبا لتعارفوا, ہم نے قبیلے اور قومیں تمہارے تعارف کے لیے بنائے ہیں. سبحان اللہ. لڑنے جھگڑنے کے لیے نہیں بنائے کہ میں اونچی ذات والا ہوں, یہ نچلی ذات والا ہے. تعارف کا ایک ذریعہ ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی خود فرمایا کہ اللہ نے تمام خاندانوں میں سے خاندان قریش کو منتخب فرمایا, اور قریش میں سے سب سے جو افضل ترین خاندان ہے وہ بنی ہاشم خاندان ہے, جس سے میرا تعلق ہے. اللہ کے رسول کا تعلق بھی بنی ہاشم خاندان سے ہے, اور مولا علی علیہ السلام کا تعلق بھی بنی ہاشم خاندان سے ہے. اور بنو ہاشم یعنی حضرت ہاشم کی اولاد وہ قبیلہ ہے کہ جس کے اندر حسن بھی تھا, شجاعت بھی تھی, سخاوت بھی تھی, اور بالخصوص یہ جو حج کا سلسلہ جاری و ساری تھا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک. آپ اس زمانے میں کوئی ٹیوب ویل تو ہوتے نہیں تھے, کوئی سلسلہ, کوئی ایسا نظام تو تھا نہیں پانی کا, تو پانی پلانے کی جو ذمہ داری شروع سے رہی ہے حج کے دوران, وہ بنو ہاشم کے پاس ہی رہی ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ سلسلہ جو پانی پلانا, اس لیے پانی پلانے کا بہت زیادہ ثواب ہے, تو ظاہر ہے کہ بنو ہاشم کا جو سلسلہ رہا ہے اس حوالے سے کہ ہمیشہ جو انسانی تاریخ کی بہترین اچھائیاں ہیں, ایک تو نہ صرف اچھائی, بہترین نمایاں اچھائیاں جنہیں کہا جا سکتا ہے, وہ بنو ہاشم کے اندر رکھی گئی ہے. اور مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے نمایاں طور پر ان اچھائیوں کو دنیا کے سامنے کیا ہے کہ بنو ہاشم کا خاندان اور قبیلہ وہ قبیلہ ہے جس کے اندر اللہ نے خاص رحمت عطا فرمائی. بے شک, ماشاءاللہ. حضرت علیہ السلام کی آج چونکہ شہادت کا یوم ہے, 21 رمضان المبارک, اور ایک ایسا باب تاریخ کا, اس وقت کا ایک ایسا باب جو شجاعت سے, طاقت سے, ہمت سے, حوصلے سے, ہم تو اس بات کو نہیں بھول سکتے کہ نبی اکرم کے صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر اس وقت جب ظالم ان کو تلاش کر رہا ہے, ان کے لیے وہ پیچھے اس کو چیز کر رہا ہے, اور وہاں اور فرمایا کہ میں جتنا آج سکون سے سویا ہوں شاید زندگی میں کبھی میں اتنا سکون سے نہیں سویا, یہ جانتے ہوئے کہ تلواریں ان کے پیچھے ہیں. تو اس کے بعد ایک ایسے جری انسان کو, ایک شکی القلب نے, ابن الملجم نے, ایک ایسے بہادر کردار کو, ایک ایسے بہترین شخصیت کو مسجد میں سجدے ریز کی حالت میں زہر آلود تلوار سے وار کیا, اور دو دن زخمی رہنے کے بعد آپ اس جہان فانی سے کوچ کر گئے. ہم جاننا چاہیں گے کہ کیا ضرورت پیش آ گئی اس شخص کو اس بہترین انسان کے اوپر وار کرنے کی, اور اس صبر کے پیچھے کیا فلسفہ تھا؟ جورج جرداک ایک کرسچن رائٹر ہے, لبنان سے اس کا تعلق ہے. اس نے مولا علی پر ایک کتاب لکھی ہے کرسچن ہوتے ہوئے. اس نے کہا الصوت العدالت الانسانی علی امام علی, عربی میں لکھی, اس کا انگلش اردو ہر زبان میں ٹرانسلیٹ ہوا. اس نے لکھا کہ انسانی عدالت کی آواز کا نام امام علی ہے. ماشاءاللہ. جیسا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم میں سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا, تو اس نے بھی اس بات کو مانا ہے اور ایڈمٹ کیا ہے کہ مولا علی علیہ السلام کی شہادت کی سب سے بڑی وجہ آپ کا عادلانہ نظام تھا. آپ عدل پر مبنی فیصلے کیا کرتے تھے. اگر آپ کا سگا بھائی 20 سال بڑے ہیں حضرت عقیل, آپ سے آ کر یہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ خلیفہ وقت ہیں, میرے عیال کچھ زیادہ ہیں, مجھے بیت المال سے کچھ زیادہ دیجئے, تو رات کا وقت تھا اور انگارے جل رہے تھے, انگیٹھی جل رہی تھی, آپ نے وہ اٹھائے اور ان کی طرف کیے. حضرت عقیل پیچھے ہوئے کہ یا علی مجھے جلانا چاہتے ہیں؟ تو مولا علی نے کیا خوبصورت جواب دیا, اے عقیل, آپ کو دنیا کی آگ سے ڈر لگتا ہے اور مجھے جہنم کی آگ کی طرف لے کے جانا چاہتے ہو, تو میں مسلمانوں کے حق میں سے ایک درہم بھی اپنے بھائی کو زیادہ نہیں دوں گا. ایک صاحب عدل شخصیت جو ہے وہ اس طرح کا فیصلہ کر سکتے ہیں, اور یہ فیصلہ میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ اسلام پہ اور آنے والے ہر انسان کے لیے جو عادل ہے, جو منصف ہے, وہ ایک روشنی کی بہت بڑی دلیل ہے.
کیا عدل ہے؟ اتنا بڑا جو عادل امام ہو تو آپ کو آپ کے عدل کی وجہ سے شہید کیا گیا, اور آپ کی شہادت کی جو سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ 4.5 سال آپ کی خلافت کا زمانہ ہے, اس میں زیادہ تر تو جنگیں ہوتی رہی, لیکن آپ نے ہمیشہ یہ جو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو روڈز کا نظام ہے, آپ تحقیق کر لیجئے, ریسرچ کر لیجئے, پہلی بار جو باقاعدہ طور پر اسلامی مملکت میں روڈ بنائے جانے اور ان پر نشانات لگائے جانے کہ کوفہ اتنے کلومیٹر اتنے میل دور ہے, مدینہ اتنے میل دور ہے, یہ پہلی بار مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے نظام وضع فرمایا تھا اور اس کو اسلامی مملکت میں جاری فرمایا تھا. تو آپ کو شہید کرنے کے لیے عبد الرحمن ابن ملجم نامی خارجی ایک شخص تھا. خوارج اس زمانے میں ان لوگوں کو کہا جاتا تھا جو مولا علی علیہ السلام کو بھی خلیفہ وقت نہیں مانتے تھے اور امیر شام کو بھی نہیں مانتے تھے, یعنی کسی کو نہیں مانتے تھے. وہ کہتے تھے الحکم للہ, کہ اللہ ہی مالک ہے, اللہ ہی حاکم ہے, اور انہوں نے ان میں سے 3 لوگوں کو منتخب کیا گیا, ان 3 میں سے ایک عبد الرحمن ابن ملجم مرادی, مرادی قبیلے سے اس کا تعلق تھا, اسے منتخب کیا گیا اور مولا علی علیہ السلام کو شہید کرنے کی ذمہ داری اس کی لگائی گئی. اس نے ایک زہر خریدی جو روم اٹلی سے منگوائی گئی تھی, وہ زہر اتنی اس قدر زیادہ تھی کہ تاریخ بتلاتی ہے اگر اسے کسی نہر یا کسی دریا میں ڈال دیا جائے تو جس حد تک وہ اثر پذیر ہوتی, اس کے جتنے جاندار تھے وہ نہ صرف مر جاتے بلکہ شدت کی وجہ سے اچھل کر باہر آ جاتے, اس حد تک وہ زیادہ زہر طاقت رکھتی تھی. اس زہر کے اندر کچھ دن تک اس تلوار کو بجھایا گیا جس تلوار کو وار کیا گیا مولا علیہ الصلوۃ والسلام کے سر پر. تو وہ عبد الرحمن ابن ملجم آیا مسجد کوفہ میں اور اوندے منہ لیٹ گیا, یعنی الٹا ہو کر لیٹ گیا. مولا علیہ السلام جیسا کہ آپ کا دستور تھا, آپ خود مسجد میں آتے تھے, آزاد دیا کرتے تھے, نماز کی امامت فرمایا کرتے تھے, آپ فجر سے کچھ پہلے مسجد کی جانب چلے. تو تاریخ بتلاتی ہے کہ جب آپ گھر سے نکل رہے تھے تو آپ کی بیٹی جناب زینب سلام اللہ علیہا قریب آئی, بابا جان آج میرا دل بہت پریشان ہے, آج دل چاہتا ہے کہ آپ مسجد نہ جائیے, آج آپ نماز فجر گھر میں ادا کیجئے. تو مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں اے میری بیٹی, جو وعدہ الہی ہے اس کو برحق اور سچ ہونا ہے. تو جو پرندے آپ نے گھر میں مرغابی اور بدخے رکھی ہوئی تھی وہ آپ کی ابا کو دامن گیر ہوئی اور آپ کے ابا کے دامن کو اپنے منہ میں اپنی چونچ میں لیتی, گویا روک رہی تھی کہ مولا آج مسجد نہ جائیے. تاریخ بتلاتی ہے کہ وہ جو دروازے کی زنجیر تھی اس نے بھی آپ کو روکنے کی کوشش کی, لیکن چونکہ وعدہ الہی نے سچ ہونا تھا وہ تو جانا ہی تھا, جانا ہی تھا, آپ مسجد میں تشریف لے آئے. اور پرانے وقتوں میں مسافر مسجد میں رہا کرتے تھے, رکا کرتے تھے, سویا کرتے تھے, تو کچھ مسافر لیٹے ہوئے تھے, آپ نے سب کو آ کے بیدار کیا کہ اٹھیے نماز کا وقت ہوا چاہتا ہے. اور عبد الرحمن ابن ملجم جو الٹا لیٹا ہوا تھا, الٹا لیٹنے کی وجہ یہ تھی کہ اس نے تلوار کو چھپایا ہوا تھا, آپ نے اسے بھی بیدار کیا کہ اے بندہ خدا اٹھ, وعدہ الہی کے سچ ہونے کا وقت ہے. آپ آئے گلدستہ آزان پر اور آزان دی, آزان دینے کے بعد آپ مصلح عبادت پر آئے, تکبیر کے بعد نماز پڑھی اور نماز میں آپ نے رکوع کیا, سجدے کی حالت میں جب پہنچے تو یہی عبد الرحمن ابن ملجم کھڑا ہوا اور اس نے تلوار آپ کے سر پر ماری. تاریخ بتلاتی ہے کہ تلوار اسی مقام پر لگی جہاں جنگ خندق میں عمر ابن عبدود نے, چونکہ حوالہ آیا نا, عمر ابن عبدود نے بھی تلوار ماری تھی اور آپ کا معمولی سر زخمی ہوا تھا, اسی مقام پہ تلوار لگی اور سر 2 شگافتہ ہو گیا. تو آپ نے تاریخ کا وہ عظیم جملہ فرمایا جو جنگ بدر, جنگ احد, جنگ خندق, جنگ خیبر کو فتح کرنے کے بعد آپ نے ارشاد نہیں فرمایا, آپ نے فرمایا فز تو ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم آج علی کامیاب ہو گیا. اور آپ کو جب آپ کے بیٹے, آپ کے جان نثار, آپ کے اصحاب مسجد کوفہ کے ساتھ ہی مولا کا گھر تھا جو آج بھی اسی حالت میں موجود ہے, لوگ وہاں جاتے ہیں زیارت کرتے ہیں, تو وہاں لایا گیا اور آپ کی مرہم پٹی بھی کی گئی, حکیم کو بھی بلایا گیا, حکیم نے تجویز کیا کہ آپ کو دودھ پلایا جائے.
تو مسجد کوفہ سے جب اعلان ہوا تو کوفہ شہر کا ہر بچہ، ہر بزرگ، ہر بڑا اپنے ہاتھ میں دودھ کا پیالہ لیے ہوئے مولا کے دروازے پر کھڑا تھا کہ کاش ہمارا یہ دودھ مولا کے کام آ جائے اور صحت ہو جائے مولا کو۔ لیکن بہرحال دو دن زخمی رہنے کے بعد آج ہی کے دن 21 رمضان المبارک سن 40 ہجری یعنی ہجرت کو 40 سال گزر چکے تھے، مولا علی علیہ السلام اس خالق کی طرف چل دیے کہ جس خالق نے انہیں خانہ کعبہ سے لے کر مسجد تک کا یہ سفر کروایا تھا، اور یہ سفر ہمیشہ بلندی کی طرف ہی رہا، شجاعت و سخاوت و علم کے میدان میں، اور انسانیت کا مداوا کرنے والے، یتیموں کا سہارا بننے والے، بیوگان کو ان کو سرپرستی عطا کرنے والے، بالخصوص معاشرے کے مظلوم طبقے کو بہترین سہارا دینے والے علی آج کے دن اس دنیا سے رخصت فرما۔ انا للہ وانا الیہ راجعون۔ بہت شکریہ صدیقی صاحب، آج یوم شہادت علی کے موقع پر آپ نے ہمیں مدعو کیا تاکہ شہادت مولا علی علیہ السلام اور سیرت پر گفتگو کی جا سکے، اللہ کریم آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ جی بہت شکریہ، بہت شکریہ جی۔ جی ناظرین، یہ آج کا پروگرام تھا 21 رمضان المبارک کے حوالے سے حضرت علی علیہ السلام کرم اللہ وجہ شیر خدا دماد رسول کی شہادت کے حوالے سے۔ ہمارے آج کے مہمان تھے مولانا مجاہد عباس گردیزی صاحب۔ اپنے میزبان عامر شہزاد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ کسی اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔